औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। तमाम मेरे भाइयों को, मेरे सपूतों को, बुज़ुर्गों को, हम उम्रों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। माशाअल्लाह, हर बुध को सिलसिला होवे है कि हम अपनी बिरादरी की, अपने बुजुर्गन की जो अच्छी रवायात थी, जो वक्त के गुजरने के साथ साथ साबित हुई कि अगर उन रवायात ने, उन ट्रेडिशंस ने, उन आदात ने, उन खसाइल ने अगर हम फॉलो करा और उन पे अमल करा तो वहाँ में मुआशा को भी फ़ायदा है और वहाँ में कुनबा को भी फ़ायदा है, फैमिली को भी फ़ायदा है, अफराद को भी फ़ायदा है, इनफरादी फ़ायदा भी है और इज्तमाही फ़ायदा भी है। और ये रवायात कई सदी गुजरना के बावजूद आज भी बहुत भली लगी हाँ, और आज भी बहुत अच्छी लगा हाँ, और आज भी ये जदीद तकाजा ने और लेटेस्ट जो नीड्स हाँ सोसाइटी की उन्होंने पूरा करा हाँ। गुज़िश्ता कई डिस्कशंस में हमने, आप याद होगो कि हमने ये भी बहस करी और शेयर करी ही कि मेव बरादरी की रवायात में से एक अच्छी रवायत ये कि दूसरे बिरादरी की बहन बेटी लू अपनी बहन बेटी को दर्जा देनो। वहाँ में हमने एक और चीज़ देखी कि जो बहुत अच्छी रस्म ही हमारे, जामे भात की रस्म भी शामिल ही, जामे मिलनी भी शामिल ही, जामे बारात की आह भगत भी शामिल ही, ये भी हमने डिस्कस करो हो। और साथ ही साथ हम, आप याद होगा हमने ये भी डिस्कस करो हो कि हमारे जो मेव कौम में बिरादरी के अंदर जो है वो मेहमान नवाजी चौपालन को होनो, बंगलान को होनो, बैठकन को होनो, और मेहमान नवाजी के लिए और जो बाहर से भी लोग मेहमान आवे उनके लिए खसूसी एहतमाम ये भी हमारी माशाल्लाह मेव कौम की रवायती। मैं गुजारिश ही करूँगा कि आप भी अपना बुजुर्गन के साथ बैठ ज़रूर बैठो हो और बैठता रहा हो। और लाजिम बात है, ऐसा कोई बच्चा ना है जो अपने माँ बाप की गोद में जाने परवरिश ना पाई होए। और इन बुजुर्गन की तरफ से भी बहुत सी बात हमारे इल्म में आवी ही। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि ये एक डायलॉग की शक्ल होनी चाहिए, या मैं आप भी कंट्रीब्यूट करो। आप भी अगर कोई बात आपने सुनी है अपने बुजुर्गों से, वह लाजमी शेयर करो। मैं ग्रुप में मौजूद हूँ। जी अकबर साहब, माशाल्लाह, वेलकम वेलकम इन द ग्रुप। जाहिर सी बात है कि देखो, ये जो हमारे बुजुर्गों को एक सिस्टम मौजूद हो, वह में एक तो ये हो कि इंसाफ कमाल दर्जा हासिल हो, बल्कि वह इंसाफ लैंड को हमारे बुजुर्गन के पिए, हमारा चौधरीन के पिए, हमारा पंचन के पिए, वह इंसाफ लैंड लू दूसरी बिरादरीन का लोग भी आव रहा मेवन के पिए और मेवन की चौपालन पे। ना सिर्फ मेवन लू आपस में इंसाफ मिले हो, बल्कि मेवन की बैठकन पे, मेवन का बंगलान पे, मेवन का तकियान पे बाकायदा तौर पे दूसरी बिरादरीन लू भी इंसाफ मिले हो। और आप बिलीव करो, जो भी बिरादरी हमारी मेवात में रह चुकी हैं, जो बुजुर्ग रह चुका हैं, दूसरी बिरादरी का, जी में सैयद भी हा, आहिर भी हा, जाट भी हा, गुजर भी हा, जाके अंदर जो है और बहुत सा हमारा जो लगवाती, और वो हमारे बुजुर्गन का मुती बन जावे हा। उनका हुस्न सलूक देख के, उनका उनका जो इंसाफ का तकाजा ने पूरा करते देख के, उनको बगैर काई तासुब के, बगैर काई लिगी लिपटी के इंसाफ देनो। और ई ना देखो कि इंसाफ के अंदर जो सामने मेरो भांजा या मेरो भतीजा है, बल्कि इंसाफ बराबर की बुनियाद पर के, इंसाफ की बुनियाद पर करनो। ई एक इतनी अच्छी रवायत थी, मैं ये समझूं कि आज अगर यूनिवर्सली, ग्लोबली
और पाकिस्तान के अंदर ई रवायत जो हमारे मियो बुजुर्गन की कि इंसाफ देनो, सच है सच कहनो, झूठ है झूठ कहनो, और वाके बाद फिर इंसाफ की इंप्लीमेंटेशन के लिए, वह इंसाफ पे मबनी फैसला के लिए पूरी ताकत के साथ वो जो है नाफिज करनो, ये भी बड़ी एक अहम रवायत थी जो आगे आके हम यह बहस करेंगे। जी अब्दुल सत्तार पहाड़ साहब, माशाल्लाह, वेलकम वेलकम। आपको भी मेरा ख्याल है सीजन शुरू होने वाला है, जाहिर है आपको टाइम बड़ो कीमती है। जज़ाकल्लाह। ये कुछ ऐसा असल में इज्तमाई काम रहा, इनफरादी काम तो सारी ज़िंदगी इंसान करे है, और अपनी ज़ात के हवाला से करे, अपने बच्चन के हवाले से करे है, और अपने फ़ायदा और इंटरेस्ट के हवाले से करे है। लेकिन अल्लाह पाक के यहाँ उन लोगों को भी बहुत बड़ा अजर है जो अपनी ज़ात से हट के मुआशरा के लिए कुछ करा हाँ, जो अपनी ज़ात से हट के वाकई दूसरी मखलूक के लिए कुछ करा हाँ, जो अपनी ज़ात से हट के सोसाइटी के लिए सोचा हाँ, दूसरी मखलूक के लिए सोचा, या को बहुत बड़ा अजर है। और हमेशा या को जो अजर है वो अल्लाह पाक की ज़ात से ही मांगना चाहिए। आज की जो रवायत है वह मैं कुछ इस पस मंज़र में देखना चाहूँ और आप दोस्तों के सामने रखना चाहूँ कि मुआशरा जहाँ सज़ा और जज़ा को निज़ाम मौजूद होवे, वो मुआशरा जो है वो तरक्की करे है। वह मुआशरा के अंदर अमन, सुकून और प्यार और मोहब्बत रहे है। वो मुआशरा जाके अंदर गलत आदमी से गलत को हो जाए और सही से सही को हो जाए, और सही आदमी लू इंसाफ मिलते हुए और गलत आदमी लू सज़ा मिलती हुए, वह मुआशरा ना सिर्फ कायम दायम रहा बल्कि वो मुआशरा और तहजीब जो हाँ वो दुनिया के ऊपर जो है रूल करना शुरू कर दे वहाँ। और जहाँ या के बरअक्स सज़ा और जज़ा को निज़ाम मौजूद ना होए जा मुआशरे के अंदर, तो हून बेअसूली जन्म लेवे है, हून लाकानूनियत जो है वो परवान चढ़े है, हून जाकी लाठी वाको वाकी भैंस वाको असूल जो है प्रिवेल करे है और वो ताकत पकड़े है। तो आज यही रोशनी में हम देखेंगे कि हमारा मियो बुजुर्ग ने यह सिलसिला में हमारे लिए कहा गाइडलाइन दी ही, और यह सिलसिला में हमारे लिए कहा किस किस्म की जो वो रवायात छोड़ी हाँ कि हमारो जो मेवात को मुआशा हो, हमारे बुजुर्गन की जो हम लोग सबक हा, हमारे बुजुर्गन की जो रवायात थी, क्या वो मुआशा के लिए कहा पैगाम छोड़े। आज को मौजू ये है, क्या वह में सज़ा और जज़ा को निज़ाम मौजूद हो, क्या हमारा मेवात के बुजुर्गन की रवायात में इंसाफ को तराजू मौजूद हो, क्या हमारे बुजुर्गन की रवायात में आम आदमी हुई वाकई दहलीज पे इंसाफ मिले हो। यकीनन बड़ा इंपॉर्टेंट मौजू। जी भाई उमर साहब फैसलाबाद, अस्सलाम वालेकुम, माशाल्लाह, वेलकम वेलकम। देखो गुजारिश ही कि एक तो फैसला होवे हा, और फैसला जो है एक डिसीजन होवे ना हाई कोर्ट को, सुप्रीम कोर्ट को भी, और आगे वह अथॉरिटी इंप्लीमेंट ना करे या वहाँ पे अमल ना करे, तो वो फैसला जो है उन्होंने समझा जाए कि वो जो बेचारो मजलूम है वालू वह फैसला को फायदा कोई ना हो। तो इम्प्लीमेंटेशन ऑफ ऑर्डर्स बड़ा इंपॉर्टेंट रहा जो हमारा बुजुर्ग करे हा सदीन सु, और वह इम्प्लीमेंटेशन के लिए वह जो फैसला की नाफिज करना के लिए कहा सिस्टम हो जो हर घर आज भी अपना सके है, हर हमारो जो पाल वो भी अपना सके, हर मोहल्ला यह चीज अपना सके है, हर या कस्बा सोसाइटी जहां भी आप रह रहे हो आप यह अडॉप्ट कर सको। कहा हो इम्प्लीमेंटेशन के लिए पहली बात तो यही कि वहां पे बाइंडिंग होवे ही दोनों पार्टी ने के जो फैसला कर दिया गया है वह लाजमी तौर पे वह फैसला है मन अन उ पार्टी तस्लीम करे, और वह पार्टी वो फैसला तस्लीम करना पड़े। कैसे? अगर वो पार्टी वह फैसला है तस्लीम ना करे ही तो पूरे का पूरा सालसी पूरी की पूरी बिरादरी
वह शख्स या वह ग्रुप के मुखालिफ जावे ही पूरी ताकत के साथ कि ये फैसला नामारो बिरादरी का है। वहां में एक चीज तो कहा कि जाहिर है एक बिरादरी की ताकत रहे, सालसिन की भी ताकत रहे, वहां के आगे आमतौर पर कोई ठहरे ना हो। ये बिल्कुल वह पता हो कि ये फिर अब फैसला तमलू ये नाफज भी तार ऊपर करवाते जाना, अगर फैसला करते जाना। एक तो यूं हो कि जो जो आपने हक और सच की बुनियाद पे इंसाफ करो, फैसला करो, वहां को आप नाफज करो और वो पंच वहां की जिम्मेदारी ओनरशिप ले वहा। दूसरी बात ये हो गई कि आमतौर पे ये है कि वहां में फिर वो अगर शख्स बाज ना हावे हो या वह फैसला सु रूगर्दानी करे हो या पंचन का फैसला सु भागे हो या बिरादरी का फैसला सु भागे हो, जो आप घर में भी कर सको, अपना मोहल्ला में भी कर सको, तो वहां के ऊपर दंड रखो जावे हो, वहां के ऊपर पेनल्टी रखी जावे ही, वहां के ऊपर जो है जुर्माना रखो जावे हो और वो जुर्मानो फिर वहां के ऊपर वसूल भी करो जावे हो। और एक और इंपॉर्टेंट चीज ही कि वह शख्स को सोशल बाइकाट करो जावे हो, जो वह फैसला ना माने हो, और वहां को समाजी बाइकाट कर जाओ, वहां के मामलात में खामोशी इख्तियार करी जावे, वहां के लिए लोगों को उठो बैठो बंद हो जावे। तो ये एक बड़ी इतनी बड़ी गाइडलाइन है कि आज भी बेशुमार चीज हम फैमिली मैटर्स में आ रहा और आगे खानदानी मामला जो या वक्त हमारे लिए मसाइल बना पड़ा, वह भी यह रोशनी में देख रहा कि वह में कहा गाइडलाइन मौजूद। अब आप आ जाओ अपने फैमिली मैटर्स की तरफ, खानदानी मामलात की तरफ, कि ये जो एक बहुत बड़ी रवायत और ट्रेडिशन हमने इनहेरिट करी, अपने बुजुर्ग ने देखी, तारीख के अंदर लिखो पढ़ो, उनकी रवायत के अंदर लिखो, ये आज फी जमाना क्यों जरूरी है? ये आज फी जमाना ये हमारे जरूरी है। आप ही देखो हो कि ये जो घरन को सुकून है ये क्यों बर्बाद हुए है। ये जो एक खानदान के अफराद इकट्ठो ना बैठ सका या की कहा वजूहात था। ये जो आप देखो कि एक करीबी रिश्ता हाँ, करीबी नाता हाँ, उनके अंदर नाचाकी पैदा हो जावे। बाज औकात हीन तक आप देखो हो कि घर के अंदर जो है वो मामलात थोड़ा बिगड़ा, फिर ज्यादा बिगड़ा, फिर ज्यादा बिगड़ता चला गया। चाचा ताउन के आपस में मामलात मौजूद हैं, मामा भांजन के मामलात मौजूद हैं, चाचा भतीजन के मामलात मौजूद हैं। या में चूंकि हम अपनी रवायत सो ई रवायत कहा रवायत, अगर मेरा भाई कोई मैटर होवे है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज ये, जाहिर हम वह पाल का चौधरी ने वापस ना ला सका, हम गोतन का चौधरी ने वापस ना ला सका, हम गामन का चौधरी ने वापस ना ला सका, लेकिन एक चीज याद रखो कि चाहे आपको घर है वो 2 अफराद पे मुश्तमिल है या 20 अफराद पे मुश्तमिल है, सबसे पहले इंपॉर्टेंट चीज जो मैं सीखूं अपने बुजुर्गों से, वहां में काई ना काई बुजुर्ग को, बड़ा को, बाप को, वह खानदान के अंदर एक को बड़ो तस्लीम करनो, वह अथॉरिटी तस्लीम करनो, और वह बाकायदा तौर पर एक ऑर्डर डिलीवरिंग जो अथॉरिटी रिसीव करनो बहुत अहम है। जा घर को कोई मरकज महवर अथॉरिटी ना रहे, वह घर के अंदर आए दिन नई नई बात, नई नई मामलात उठा और उन मामलात सेटल करनो यामर जो है वो मुमकिन ना रहे आपस के अंदर, क्योंकि वह घर के अंदर कोई बाप की अथॉरिटी मौजूद ना हो। जी अब्दुल हमीद साहब इस्लामाबाद से माशाल्लाह। देखो मैं गुजारिश ही करो, सबसे पहली बात हर फर्द की ख्वाहिश है कि मेरे घर में सुकून रहे, और या के लिए बुनियादी मैं एक चीज कर रहा हूं, वो कह रहा ना कि आपने पढ़ो होएगो न्यूक्लियस, आपने पढ़ो होएगो इलेक्ट्रॉन मैट्रिक साइंस में 9वीं में पढ़ाया जावा, आपने पढ़ो होएगो प्रोटॉन। तो न्यूक्लियस जब तक स्टेबल ना रहे, जो ऑर्बिट्स रहा वो कभी भी स्टेबल ना रहा, और अगर आप ऑर्बिट्स जो रहा, जो राउंड द न्यूक्लियस रहा, अगर आप उन्हें डिस्टेबलाइज करना चाहो तो आप न्यूक्लियस से डिस्टेबलाइज कर दो। याद रखियो यह बात में मैं जोर दे रहा हूं कि हमारे बुजुर्ग की रवायत थी कि खून लाजमी तौर पे एक घर में एक हमारा बुजुर्ग जो वालिद हो करे हो, वो एक अथॉरिटी हो करे हो, और वालू अथॉरिटी दी जावे ही कि अगर वो फैसला सादर कर देवे तो एक तो वाह बुजुर्ग के अंदर भी वाह रवायत की वजह से
ताकत हो गई कि वो फैसला जो घर पे इंप्लीमेंट हो गए और वो बाइंडिंग हो गई, छोटा पे भी बड़ा पे भी। यह रवायत भी अगर हम जिंदा कर ले वहां, तो ये बहुत बड़ी बात है। और फर्ज करो कि कोई एक ऐसी चीज है जाए आप विद इन दी फैमिली सेटल ना कर सको, जाए आपस में भाई सेटल ना कर सका, जाए आपस में बाप और बेटा सेटल ना कर सका, जाए आपस में माँ और बेटी सेटल ना कर सके, वाको फिर हो के वो हमेशा आप वह चीज है अपना नियरेस्ट जो बुजुर्ग हाँ, जो करीबी आपका खानदान का लोग हाँ, आप उनके अंदर ले जाओ। आप देखोगे कि वाको कोई ना कोई सोल्यूशन जो है वो निकल आएगो, वह को हल निकल आएगो। और मैं इस समझू हूं कि यू इतनी एक अच्छी रवायत है, टेबल टॉक के जरिए नेगोशिएट करके, आप काउंसलिंग करके, आप एक दूसरा का मौकफ सुन के, और आप फिर बुजुर्गन की बात है मान के, जो इंपॉर्टेंट चीज जो महवर है, ये चीज को मान के आप वहां पे आमीन कहो, और वो घर जो है और मामला जो है वो हस्त और बस्त। देखो उमर साहब, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज है, ये आम तौर पे जो घर का मैटर्स हाँ वो सेटल की ना हुआ, ये घर का मैटर्स या हमारे सेटल ना हुआ। एक तो बच्चान लो हमेशा ये आप इजाजत दो, जब आप विद इन दी फैमिली बैठा हो, जब आप देखो घर में कोई तनाजा जो जन्म ले रहा है, कोई डिस्प्यूट है, कि बच्चा आपका बेटा या आपकी बेटी और मियां बीवी उनके दरमियान बैठो, और आप उन लोग या बात को हक दो कि वो जो चीज है वह चीज है हक समझा हाँ, जो चीज है वो बेहतर समझा हाँ, और जहां वो समझा हाँ कि हीन हमारे वालिद साहब की गलती है, या जहां समझा हाँ कि हमारी हीन वालदा की गलती है, उन लोग हक दो कि वे या बात को आजादाना तरीका से इजहार कर सका, ताकि जो घर में एक चीज मौजूद है और जो वजह तनाजा बन रही है, तो वो वालिद भी ये एहसास हुए कि हीन में गलत हूं, और वालदा अगर गलत है तो वालदा भी एहसास होवे। और बच्चा जब यह चीज कहेगा, और उन बुजुर्गों ने वो बात भी मान लेनी चाहिए कि जनाब ये जो घर के अगर 5 फर्द हैं, तो या में सो 4 फर्द या 3 फर्द ये कह रहा कि ये बात जो है गलत है, तो वो एक्चुअली गलत रहे, और वो बड़ा ने भी मान लेनी चाहिए। जब हम एक लेसन दे वहां बच्चा लोग कि एक बेटा मेरी हिमायत करे, एक बेटा जो है बीवी की हिमायत करे, या वो अपनी मां की हिमायत करे, नतीजा क्या रहे कि वही खानदान जाए एक यूनिट होना चाहिए, वो खानदान जो है वो डिस्ट्रप्ट हो जावे है, वो खानदान मुंतशिर हो जावे है, वो खानदान डिस्पर्स होवे है, और खानदान के अंदर जो है मुंतशिर किस्म की सोच जो है वो पनपनी शुरू हो जावा, जासू एक फैमिली सिस्टम जो है वो डिसइंटेग्रेट करना शुरू हो जावे। लिहाजा खानदान के विद इन दी फैमिली भी घर के अंदर जब बैठो, लाजमी अपनी गलती तस्लीम करो, लाजमी आप अपनी बातें जो है वो देखो कि हीन मैंने गलती करी है। और अगर बच्चा कह रहा हूं कि जनाब वालिद साहब अब्बा जी आप हीन गलत हो, अम्मी जाना आप हीन गलत हो, तो आप लाजमी तौर पे उनकी बात सुन के अपनी गलती की इस्लाह कर लो। आप बिलीव करो कि जब आप बच्चों को यह मौका दोगे और गलत है आप गलत कहोगे, उन्हें भी इजाजत दोगे, ताकि गलत और सही को अंदाजा हो सके। जब हम बाप की बातें रद्द करके माँ अपने बेटा से कह के नहीं ये ठीक करो, आप गुस्सा में हो, आप या खामखा डांटते रहो, वहां को नतीजा रहे कि बच्चा औलाद डबल माइंडेड होवे, या बीवी को अच्छी बात कर रही है और वो जो खामन जो अपनी अथॉरिटी को मिसयूज करके वहां को निगेट करे है, वहां को नतीजा जो है कभी भी अच्छो ना करे। और मैं ये समझूं कि हमारे बुजुर्ग की रवायत थी कि वे बात है सलीका सु माने, दिले कुशादा करके माने, देखे कि यार ये बंदा बात कहा कर रहा है, यानी जो बात करिए बिल्कुल सोलह नजदीक करिए। और हकीकत ही है, मेरी जिंदगी को अपना तजर्बा है, मैंने आम सा आदमी सु बहुत सी ऐसी बात सीखी जो मैंने बहुत बड़ा फोरम के ऊपर पुटअप करी, और वो आम आदमी वो को खास तालीम भी नहीं, को आम लोग वह समझे जाने यार जन अकल भी एक ना। लेकिन बिलीव करो या मेरे बी ए गुड लिसनर इन योर एज एंड इन दिस सोसाइटी। जितना बड़ा अच्छा लिसनर होगा, आप यकीन करो उतना ही दाना बीना और अकलमंद बनता जाओ। जी अब्दुल सत्तार पहाड़ साहब, जो मेरी जिंदगी का तजर्बा है या मामला में कि पर पंचायत नाकाम क्यों हुआ और पंचायती फैसला जो है तोड़ तक की ना पहुंचा, पहली इंपॉर्टेंट चीज वहां में जो
میں نے زندگی میں اٹیمپٹ کری یا میں نے آج تک اللہ پاک نے مجھے توفیق عطا فرمائی تو میں ہمیشہ یہ کرے ہو کہ میں دونوں متحارب گروپ رن لوں یا دون سے زیادہ متحارب گروپ یا ان لوں میں یہ کوشش کرے ہو یہ کہوے ہو کہ بھائی تم اپنا سالسی دیو اپنی مرضی سو واقع بعد جب سالسی دے دے رہا تو کورا اسٹام کے اوپر ان پارٹین کا جن کو جھگڑا ہو ان کو میں نے زندگی میں بے شمار پارٹین کا انگوٹھا لگایا اور انہیں لگا کے دے دیا. پھر اگر مرحلہ ریلی رہے کہ تم نے ان کو موقف جاننا رہے. میں نے کبھی بھی آپس میں میرا آج تک زندگی میں ایک واقعہ بھی نہ ہے کہ میری موجودگی کے اندر جو ہے وہ متحارب گروپ لڑ پڑا ہوا یا پہلے سے زیادہ ان کے اندر اناد پیدا ہو گئے کیونکہ میں ان موقع ہی نہ دے ہو. میں سالسین کے ذریعے ان سے گفتگو کرے ہو اور ان کی جتنوں بھی جو موقف ہو گئے انہوں نے ان رائٹنگ لے ہو تاکہ وہ ان سے انکاری بھی نہ ہو سکا بعد میں ہو زبانی موقف نہ لے کر ہو. اب میں آپ لوگ اگلی ایک امپورٹنٹ بات بتا دوں کہ سالسی فیصلہ ناکام کیوں ہوا. بہت اہم بات ہے جب تک سالسی اور پنچ خدا حاضر ناظر جان کے باوضو ہو کے خدا کو خوف کر کے انصاف کی بنیاد پہ حق اور سچ کی بات نہ کریں گا اور کثرت رائسو جو لوگ فیصلہ صادر کریں گا وہ ان کے اندر صرف اور صرف خدا کو خوف ہوئے گا وہ اللہ کے سامنے جواب دے ہوں گا اور وہ صرف اور صرف فیصلہ ہے کائی ایک پارٹی کی رضا کے لیے اللہ کی رضا کے لیے کرا ہاں اور اللہ سے جزا مانگا ہاں. تو جب نیت خالص ہوئے جب 100% خدا حاضر ناظر کر کے وہ اس کے میواتی میں خدا سوں فیصلہ کرنا تو ہمارا بزرگ خدا سوں فیصلہ کریا اور وہاں کو فائدوں کا ہوئے. پہلی بات تو ان پنچت کا فیصلہ نے لوگ عام برادری سراہ کری انہوں نے اپریشیٹ کری اور دوسرا فائدہ یہ ہوئے کہ جب تمہاری نیت خالص ہوئے یاد رکھیو جب 100% صحیح نیت کے ساتھ آپ فیصلہ کرو گا تو بالآخر وہ فیصلہ توڑ پہنچ جائیں گا. اور آپ اگر کا یہ خوش کرنا کی خاطر کا فریق ہے یا واقع وہ اپنا واقع ڈنڈی مارو گا وہ آپ کو تعلق دار ہے چاہے رشتہ داری ہے چاہے دوستی ہے تو پھر ایسا فیصلہ میں نے کبھی توڑ نہ چڑھتے دیکھا. ہاں کئی دفعہ ایسے ہوئے ہے کہ 99% بندہ مان گا اور 1% بندہ نہ مان رہا ہے وہ میں نے الٹیمیٹلی عدالتن میں بھی جا کے وہی فیصلہ اپنی زندگی میں دیکھا وہ امپلیمنٹ ہوا سالسی فیصلہ اور انہی کے مطابق جو ان کی جائیداد کی تقسیم ہوئی اور ان کی مطابق جو ہو گئے. تو نیت کو خالص سنو اور سالسین کو عذر و ایمان فیصلہ کرنا الٹیمیٹلی ایسا فیصلہ جو ہاں بالآخر توڑ چڑھا ہاں اور وہ پنچایت بھی کامیاب ہوا. عمران بلّہ صاحب میں ہمیشہ ایک چیز کہوں ہوں جیسے میں کئی دفعہ اپنی گفتگو میں کہوں کہ جی اندھیرا نے ہر وقت برو مت کہتے رہو کہ آپ روشنی پیدا کرو معاشرہ کے اندر جو ہے آپ سمندر کے کنارے بیٹھ کے لہرن سو برو بھرو کہن سو جو ہے طوفان نہ رکا کراؤں بلکہ ان طوفانن کو جو ہے وہ کوئی نہ کوئی بندوبست کرو جاوے کوئی نہ کوئی سوچی جاوے کوئی تدبیر دی جاوے. آپ اگر محبت ڈھونڈنا چاہو معاشرہ کے اندر تو سب سے پہلے آپ خود محبت بانٹنی پڑے گی اپنان میں بھی پرایان میں بھی. آپ یقین کرو محبت کرنے والا لوگ مل جائیں گا. اگر آپ کے ساتھ کوئی بندہ بدسلوکی بھی کر دے واہ کے حال پہ چھوڑ دیو یا اللہ کے حوالے کر دیو اور آپ ہمیشہ اپنا نیکی کا جذبہ ہے محبت کا جذبہ ہے آپ اپنی شمع جڑائے رکھو. آپ دیکھو گا بہت سا پروانہ جو محبت پسند کرا وہ آپ کے ارد گرد جو ہے گھوم. میں کئی دفعہ دوستوں سے کہوں کہ یار تم جو ہے لوگن کا برا رویہ کی وجہ سے کبھی اچھا یہ ترک مت کرو کبھی لوگن کا برا رویہ کی وجہ سے آپ جو ہے وہ مت کرو. آپ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آپ ان کی سیرت سامنے رکھ لو. آپ ہی دیکھو کہ وہ معاشرہ ہو کہ جہاں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے جو ہے نعوذ باللہ من ذالک قتل کا نشانہ بنایا گیا جہاں میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کئی سال تک شیب ابی طالب میں ٹوٹل آپ کو اور آپ کے ختیجہ
حضرت خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کے چچا حضرت ابو طالب جو ہے رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کو آپ دیکھو کہ بائیکاٹ کر گئے ہو، آپ کے خاندان کے لوگ ان کو بائیکاٹ کر گئے ہو، لیکن آپ نے فتح مکہ کے موقع پر کبھی بھی آپ نے دیکھو کہ آپ نے ان تمام چیزوں کو جواب تلوار سنا دیو، بلکہ آپ نے معاف کرا۔ اور آج بھی چابی وائی خاندان کے پی ہے، جا خاندانوں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں جو خاندان معاف کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کی چابی خود اپنے ہاتھ سے انلو جو ہے مرحمت فرمائی، عطا فرمائی۔ میں یہ سمجھو ہوں کہ وہ ٹھیک ہے، ایک حد رہے ہے ایک آدمی کی، کہ اگر کوئی بندہ ظاہر سی بات ہے ایک حد کراس کرے، ریڈ لائن کراس کرے، تو آپ ریئیکٹ کرنا پڑے، لیکن اگر ہم چھوٹی چھوٹی باتن پہ انہوں نے تھوڑی سی برداشت اور نظر انداز کرنا شروع کر دیں، اور خاص طور پہ اپنا کنبہ میں، اور خاص طور پہ اپنے رشتہ میں، اور خاص طور پہ اپنے ان ریلیشنز میں جو خونی رشتہ ہاں، تو آپ دیکھو یہ بھی پھر بہت بڑی کو کہیں نہ کہیں کائی تو کوئی نہ کوئی رشتہ تو موجود ہے، بہت بڑی تبدیلی آ سکے۔ جی عبدالستار صاحب، دیکھو ایک اور آپ دوسری طرف ذرا آ جاؤ، آپ کہو جی ہمارا گھر میں تو ہماری فیملی میں جو چار دیواری رہے یہ گھر کی، یا کے اندر تو ہم کا بزرگ کی مانا ہے، تو کا نتیجہ نے پھر دیکھ لو، موجودہ دور میں دیکھ لو، یہ کوئی یا میں پرانی نئی کی بات ہے ہی نہ ہے۔ آپ اگر کہو کہ ہمارے گھر کے اندر جو ہے ایک دوسرا سو کمیونیکیشن ہی نہ ہے، میاں بیوی سو کو خاص رغبت نہ رکھے، بیوی میاں سو کو خاص رغبت نہ رکھے، بچہ ماں باپ سو کو خاص رغبت، یا کا نتیجہ نہ دیکھ لو، یا کا نتیجہ ہمیشہ ہی غلط نکلیں گا، ہمیشہ ہی غلط نکلیں گا۔ اور اگر جو چیز ہاں بہترین میں سمجھوں سولوشن وہ رہے کہ آپ اپنے گھریلو مسائل کو حل ود ان دی فیملی ڈھونڈو، اور ایک اچھی جو اپروچ رہے خاندان کا مسئلہ نے حل کرنے کی، ایک اور اچھی اپروچ رہے، وہ اپروچ کہا ہے کہ اگر آپ یہ دیکھو کہ یا میرا گھر میں اندر یہ مسئلہ پیدا ہو رہا ہے، کوئی معاشی مسئلہ ہو سکے، کوئی بچہ ان کو مسئلہ ہو سکے، کوئی بیوی ان کو مسئلہ ہو سکے، کوئی بیوی خاوند سے مسئلہ ہو سکے، تو آپ سب سے پہلے عقل اور شعور کو تقاضا یہ ہے کہ آپ وہ مسئلہ آئیڈینٹیفائی کرو، آپ وہ مسئلہ کی نشاندہی کرو، آپ وہ مسئلہ گھر میں محسوس کرو، اور واقع بعد بجائے مسئلہ نے ڈسکس کرنا کے آپ ان مسائل کو حل ڈسکس کرو، آپ بچوں سے حل مانگو، آپ بیوی سے حل مانگو، آپ اپنے آپ سے حل مانگو، تو وہ کہہ کر ڈو ناٹ ڈسکس دی پرابلمز بٹ کم فار دا سولوشن کی طرف آؤ۔ جب آپ مسئلہ نے بجائے پیش کرنا کہ آپ سولوشن کی طرف آؤ گا، حل کی طرف آؤ گا، تو آپ دیکھو گے کہ مسئلہ ختم ہو جائے گا اور وہ کو حل سامنے آ جائے گا۔ اور ایسے ہی یاد رکھو کہ آپ بجائے فیملی ممبرز ہو مسئلہ نے ڈسکس کرو، آپ ان سے کہو بیٹا یا کے ساتھ یا کو کوئی حل بھی مول بتا، یا کے ساتھ مولو یا کو سولوشن بھی بتا، یا کہ یا ریزالو کر کے بھی بتا کہ یہ مسئلہ تو ہے، یہ بالکل ہمارے گھر میں ہے، یہ پرابلم ہے۔ تو جب آپ پرابلمز کی ساتھ ساتھ آپ ان اپنا سٹیک ہولڈرز ہو، فیملی ممبرز ہو، آپ ان کو سولوشن بھی مانگو گا، تو آپ دیکھو گا آپ کہیں نہ کہیں بہتر سولوشن پہ ود ان دی فیملی جو کہیں انوالو کرنے کی ضرورت ہے آپ وہاں پہ پہنچ جاؤ۔ دیکھو جو گفتگو ہم نے شروع کری ہی، وہ گفتگو ہم نے یا بات سے شروع کری ہی کہ کیا جو میو روایات اور میو ٹریڈیشنز اور ہمارے بزرگن کو یہ فیصلہ نے کرانو، اور ہمارے بزرگن کو جو ہے یہ فیصلہ کے اندر اپنی اتھارٹی استعمال کرنو، پھر ان فیصلہ نے امپلیمنٹ کروانو، اور وہ لوگ جو کہ یا فیصلہ نے نامہ نے ان کے خلاف ڈنڈ رکھنو اور انہیں جات باہر نکالنو، ای دنیا کو جو نظام انصاف ہے یا وقت جہاں میں چاہے وہ ڈسپیوٹس کے لیے آپ پرے پنچایت میں آ جاؤ، چاہے آپ ڈسپیوٹس کا سولوشن کے لیے قسم دھرم پہ آ جاؤ، چاہے آپ ڈسپیوٹ کا سولوشن کے لیے تھانہ میں چلے جاؤ، چاہے آپ جھگڑن کا سولوشن کے لیے مجسٹریٹ کے چلا جاؤ، چاہے آپ جھگڑن کا سولوشن کے لیے سیشن کورٹ میں چلا جاؤ، چاہے آپ ہائی کورٹ میں چلا جاؤ، چاہے آپ سپریم کورٹ میں چلا جاؤ، یہ تو آپ کی اب ثوابدید ہے کہ آپ مسئلہ نے کیسے حل کرنا چاہو۔ یہ جو بزرگن کی روایت میں سمجھوں ای یا میں بچت ہے،
یا میں فائدہ ہے یا میں جو ہے بینیفٹ ہے یا میں سوسائٹی کو سدھار ہے یا میں سوسائٹی کمفرٹیبل ہوئے یا میں معاشرہ جو ہے ایک جنت نظیر بنے ہیں. اور سب سے پہلی بات یہ کہ آپ کے آپس کا برادری کا معاملات اور آپس کا گھر کا معاملات اور آپس کا محلہ کا معاملات بھی یہی پیٹرن پہ حل ہوا تو بہت سی چیزیں نے بلیو کرو آپ حل کر سکو. اور اگلی ایک امپورٹنٹ چیز یہ ہے بزرگ لوگ اہمیت دینا کیوں ضروری ہے کہ وہاں کو جو تجربہ رہے ہے وہاں نے جو دنیا دیکھی رہے ہے وہاں نے جو وہاں کو ایکسپوجر رہے عورت کو ہماری جو خواتین گھریلو ہوا یا ایون ورکنگ وومن ہوا ان کو ایکسپوجر ایز کمپیئر ٹو مرد جو ہے وہ اتنا نہ رہے. مرد کو جو ایکسپوجر رہے سوسائٹی کے اندر وہاں کو جو اٹھنا بیٹھنا ہے وہاں کی جو ڈیلنگ رہے وہاں کے لوگ ان کے ساتھ جو آپ بیتی رہے معاملات رہا اتنا زیادہ رہا کہ وہ جتنا ایکسپیرئنس رہے اپنی آخری عمر کے اندر وہ شاید عورتیں بھی نہ رہے اور شاید ان بچہ نے نہ رہے جن کی عمر ہارڈلی ابھی 20-25 سال 30 سال رہے. تو لہٰذا میں یہ سمجھوں ہوں کہ اپنا بڑا لو جاؤ باپ ہے چاہے دادا ہے واقعی رائے لو اہمیت دینا اور فوقیت دینا آن دا ڈینٹ آف دی ایکسپیرئنس واقعی جو تجربہ ہے جو واقعی بہت بڑی کوالیفیکیشن ہے جب پوری دنیا ہی تسلیم کرے دیر از نو سبسٹیوٹ فار دی ایکسپیرئنس. یا بنیاد پہ میں کہوں کہ اگر بزرگوں کی مان مہت رکھو گا تو اچھا. جی عمر صاحب آپ نے فرمایا کہ ہم اپنی فیصلے دوسرے لوگوں سے کرواتے ہیں. یہاں ایک تو بہت سے معاملات آپ کو پتہ بہن بیٹیوں کی بھی ہوتے ہیں. بہت سے معاملات کے اندر میں نے دیکھا بہت سے جھگڑوں میں جو ہے عورتوں کو ملوث کر دیا جاتا ہے. بہت سے معاملات جو ہیں وہ فیملی ڈسپیوٹس ہوتے ہیں فیملی ڈسپیوٹس رشتوں کے ڈسپیوٹس. اب یہاں ایک تو غیرت کا مسئلہ آ جاتا ہے کہ کیا اگر ہماری غیرت یہ گوارا کرتی ہے کہ ہم اس کو اپنے گھر کے اندر بیٹھ کے یا اپنے ہی بزرگوں کے بیچ میں ملوث کر کے اس مسئلے کو مان جائیں اور سلجھا لیں. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ایسے کیا الفاظ میں استعمال کروں کہ جب وہ معاملات جو ہیں آپ کے دوسرے لوگوں کے سامنے جاتے ہیں اور جگ ہنسائی جس کو کہتے ہوتی ہے اور جب معاملات تھانوں میں بھی چلے جاتا ہے پھر بھی جگ ہنسائی ہوتی ہے اور یہ معاملات جو ہے جب عدالتوں میں چلتے ہیں آپ دیکھتے ہیں اور عورتوں کو عدالتوں میں آپ کبھی جا کے دیکھیں میں نے دیکھا ہر شخص ان کو انتہائی گری ہوئی نظر سے دیکھتا ہے. یقین کرو چاہے وہ گواہی کے لیے آئی ہو چاہے اپنے حق کے لیے آئی ہو کیسے بھی آئی ہو. تو یہ ہمارے معاشرے کے اندر کلچر نہیں ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سب سے اچھی اپروچ اور عقل مند اپروچ یہ ہے کہ آپ معاملے کو ود ان دی چار دیواری ہی آپ جو ہے اپنی میں اس کو حل کرنے کی کوشش کریں. اس کے بعد آپ نہیں ہوتا اپنے قریبی بزرگوں کو شامل کرو. اور میں نہیں سمجھتا کہ آپ نے کوئی اقوام متحدہ کے فیصلے تھوڑے کرنے ہیں تو آپ نے تو یہ ڈسپیوٹس کے فیصلے کرنے ہوتے ہیں. اگر نیت ہو تو یہ سیٹل ہو جاتے ہیں. ایک بہت پرانی کہاوت اور روایت جو ہمارے بزرگوں میں موجود ہے اور یہ بات آپ تک بھی پہنچی مجھ تک بھی پہنچی اور ہم سارے جانتے ہیں کہ ہمیشہ بڑے بھائی کو باپ کا درجہ دیا جاتا تھا. ہمیشہ بڑے بھائی کو باپ کا درجہ باپ کی طرح اس کی بات مانو باپ کی طرح اس کے جو آرڈر کو مانو باپ کی طرح اس کے حکم کو مانو اچھے رہ جاؤ گے. جب آپ اپنوں کی بات نہیں مانیں گے تو آپ غیروں میں ذلیل ہوں گے رسوا ہوں گے. جب خاندان کے لوگ خاندان کی بات نہیں مانیں گے وہ غیر خاندانوں میں ذلیل ہوں گے رسوا ہوں گے ان کی جگ ہنسائی ہوگی. تو یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے کہ آپ جو ہے وہ جگ ہنسائی کی طرف نہ جائیں اور آپ ان چیزوں کو سیٹل کرنے کو. اور دوسرا بڑی بہن کے عورتوں کی اب آپ دیکھ لیں عورتوں کے بارے میں کیا کہا جاتا ہے. بڑی بہن کو ہمیشہ ماں کی برابر کا درجہ دیا جاتا ہے یعنی اس کا کہنا اس کا حکم اس کی بات ٹالی نہیں جاتی تھی بلکہ وہ یہ سمجھتے تھے کہ نہیں یہ ہماری بڑی بہن نے یہ حکم کر دیا ہے یہ بات کہہ دی ہے اب اس کو ہم الاڑ نہیں سکتے اب اس کو بائی پاس نہیں کر سکتے. تو یہ بھی کیا ہے یہ جو بات ہے کہ جی بڑا بھائی جو ہے وہ باپ کی جگہ پہ اور جو آپ کی بڑی بہن ہے وہ آپ کی ماں کی جگہ پہ. تو جب یہ عزت احترام اور تقدس ہوگا تو آپ یقین کیجئے ایک دفعہ پچھلے دنوں میں ایک خاندان کے اندر گیا
انہوں نے مجھے ایک واقعہ سنایا کہ جی وہ دادی جان نے چونکہ یہ فیصلہ کر دیا تھا تو واقعی بات ہے تو الانڈ ہی کوئی نہ سکے، وہ بہت بڑا ڈسپیوٹ تھا گاؤں میں اور وہ سیٹل ہو گیا اور سب نے مان لیا، سب نے مان لیا، بہت بڑا قرمہ ہے، سب نے مان لیا۔ تو یہ اسپرٹ جو ہے اگر موجود ہوگی تو بھائی اچھے رہ جاؤ گے، اور نہیں موجود ہوگی تو پھر در بدر کے دھکے بھی ہیں، عدالتیں بھی ہیں، تھانے بھی ہیں، ہتکڑی بھی ہے، سزائیں بھی ہیں، ضلالت بھی ہے اور جگ ہنسائی بھی ہے۔ جی عبدالستار صاحب، یہ بالکل بات ٹھیک ہے۔ اب پھر میں میو روایت کی طرف آؤں کہ ہمارے بزرگوں نے یا بارہ میں ہم لوگ کہا گائیڈ لائن دی ہے کہ جو عورت جو ہاں کئی دفعہ معاملات میں جب پڑا ہاں تو وہاں کا نتیجہ بڑا خطرناک اور خاندان کی تباہی اور محلہ کی تباہی، اور حتیٰ کہ آپس میں جب دوسری جگہ بھی کوئی لٹ بات جائے جھگڑا ہو جائے وہاں کو بہت زیادہ خطرناک نتائج نکلا۔ ہماری جو روایت تھی بزرگ کی، جو پوری تاریخ ہمیں ملے کہ ہماری روایت کے اندر جو بھی پنچایت ہوئے ہی، جو بھی چودھری کا فیصلہ ہوئے ہا، جو بھی پنچایتی سالسی فیصلہ ہوئے وہاں میں عورتن لوگ قدم رکھنا کی قطن بھی اجازت موجود نہ ہو رہی۔ حقائق جاننو اور بڑی پردہ داری کے اندر جاننو، اچھی طریقہ سے جاننو، وہ ہمارے سالسین کو اور پنچن کو اور بزرگن کو جو کہ عمر کا وہ حصہ میں ہو گیا جہاں انسان خدا کو خوف بہت زیادہ طاری ہو جاوے تو ان کو ایک فرضوں کو حقائق جانا۔ لیکن کبھی بھی آج تک تاریخ میں کئی صدیوں کی تاریخ ہے، بہت پرانی تاریخ ہے، میں ان کی تاریخ تو سن عیسوی سے پہلے کی تاریخ ہے، وہاں میں عورتن کو ان فیصلوں کے اندر آنو معیوب سمجھ جاوے۔ اور میں یاد دلاتا چلوں، میں نے پہلے بھی گزارش کری ہوئے گی، ہمارے جو فیصلہ ہوئے ہا چاہے سگائی کی رسم ادا ہوئے ہی چاہے کیسے وہاں میں عورتن کو عمل دخل نہ ہو، وہ خوشی اپنی چار دیواری کے اندر جو ہے وہ منا کرے۔ ایسے ہی عورتن کو جو عمل دخل ہو وہ برات کے ساتھ جو ہے قطعی ہسٹوریکلی تاریخی طور پہ ہمارے نہ ہوئے، کیونکہ واسو بے شمار قسم کے مسائل پیدا ہوئے ہا اور وہ بزرگوں نے بہتر سمجھی کہ عورت کو جو تقدس ہو، عورت کی جو ہمارا احترام ہو، وہ ایسو چار دیواری کے اندر کو ان خوشی کا تمام وہ مواقع باکھڑ میں یا اندر جو ہے وہ چار دیواری کے اندر جو حویلی کے اندر شامل رہے، وہ اپنے دوہانے گاوے ہی، وہ اپنے خوشی کو اظہار کرے ہی، وہ اپنے نئے لباس پہنے ہی، وہ اپنے نئے زیور پہنے ہی، وہ نئے حلوہ پوڑا اور وہ چیزیں نئے بناوے ہی، وہ سب خوشی کو اظہار کرے ہی، لیکن ان کو تقدس چار دیواری کے اندر ہو، ان کی اتھارٹی پوری چار دیواری کے اندر دی، ان کی مشاور جو ان سے لی جاوے چار دیواری کے اندر ہی، وہ پرے پنچایت میں یا گھر سے باہر نکل کے یا مردن کے اندر آ کے کدی بھی روایت موجود نہ ہی، اور آج موجودہ معاشرہ میں جہاں یہ موجود ہے ہوں تو متباہی نہ۔ جی اکبر صاحب شکریہ۔ یہ بالکل حقیقت ہے، یہ جیسا آپ نے فرمایا کہ گاؤں کی بہن بیٹی اپنی بہن بیٹی کو درجہ دینا اور اولاد بھی یہ احساس نہ ہونا کہ یہ ہماری سگی پھوپھی نہ ہے، اور وہ ایکچولی تو کنبا میں کہیں نہ کہیں اوپر جا کے وہ ہماری سگی بہن بیٹی بن جاوے، کیونکہ وہ کی وجہ یہ کہ یہ عام طور پہ یہ جو ایک گاؤں کا لوگ ہا یہ نسل در نسل جو ہون رہ رہا ہا، اور وہ کے بعد وہ گاؤں کی جو بچی ہی یا گاؤں کی بہن ہی یا بیٹی ہی وہ لوگ بالکل اتنا قربت کو اور اتنا مقدس وہ کے ساتھ رشتہ سمجھو جاوے جیسے اپنی سگی بہن بیٹی کے ساتھ۔ تو یاسو ایک اور بہت بڑو بھائی چارہ آج بھی یہ روایت اپنا کے دیکھو، کائے کی بہن بیٹی ہے کبھی بھی دست شفقت وا کے سر پہ رکھو، کہیں بھی رکھو، دوسری برادری کی ہوئے بہن بیٹی وا رکھو، آپ دیکھو تو صحیح وہ پورے خاندان کو رویہ آپ کے بارے میں کتنا مثبت ہو جاوے، کتنا اچھو ہو جاوے، اور وہ خاندان کتنا آپ کی دل سے عزت کرنے لگ پڑتے جب تم وہ کی بہن بیٹی اپنی بہن بیٹی کو درجہ دو۔ آپ ایسے عزت احترام اور آپ شرم کی نظر سے انہوں نے دیکھو ہو، جا شرم اور جا تقدس اور جا احترام کی نظر سے ہم اپنی بہن بیٹی دیکھا۔ جی عمران بلّہ صاحب، دیکھو بہت سی روایت ایسی ہیں، ہماری پیدائش ہین کی ہے، ہم نے پنجاب کو پانی پیو ہے، ہم نے آنکھ ہین کی روایتن میں کھولی، ہم تو اپنے بزرگوں کی روایتن میں بھول ہی گیا۔ اور آپ کی پیدائش بھی ہین پاکستان کی ہے، آپ کی پیدائش بھی مجھے یقین ہے کہ پنجاب کی ہے، اور آپ نے بھی اپنے دائیں بائیں سے سیکھو جو کچھ سیکھو۔ ہماری بہت سی چیزیں نے جو ہماری پکی ٹھٹی ہی وہ بہت سی روایت جو ہے یا تو ہمارے علم میں نہ ہو یا جب چونکہ ہم انہوں نے پریکٹس نہ کرا، جب ہم انہوں نے ظاہر ہے ان پہ عمل نہ کرا تو نتیجتاً متروک ہوتی جاؤں آہستہ آہستہ، ویسے آنکھوں سے اوجل ہوتی جاؤں۔ تو جو آپ جا بات کہہ رہا ہو،
آپ بھی دیکھو کہ ہماری بہن بیٹی بطور بہو کیوں خوشی وہ جب ظاہر ہے جاوے کا گھر میں تو ہماری وہ اگر بہن بیٹی ہی تو لیکن دوسرا کی تو وہ ظاہر ہے بہو ہی وہ اپنے ساس سوا کو تعلق رہے ہو نندن سوا کو تعلق رہے ہو وہ کو تعلق ہوا کہ سسر سو رہے ہو تو یہ جو آپ ایک اور امپورٹنٹ چیز دیکھو گے ایک اور امپورٹنٹ چیز دیکھو گے آپ کہ واہ کو جو ہمارا اسلام کے اندر بھی یہ چیز موجود ہے محرم اور غیر محرم سے پردہ عام طور پہ ایک جنرل پرنسپل کر رہا ہوں ظاہر ہے یہاں میں 100% یا چیزیں جو ہے نہ کروں لیکن میں ایک جنرل پرنسپل کی بات ایک عام اصول کی بات کر رہا ہوں کہ وہ جو ہماری بہن بیٹی جاوے دوسرا کے گھر میں بہو بن کے وہ عام طور پر جو رشتہ وہ لڑکا والا کا ہوئے ان سے وہ پردہ کرے ہی ان سے پردہ کی بھی حکمت ہی پردہ کی بھی حکمت ہی وہاں کا جسم کا چھپایا جانا یہ بھی ایک حکمت ہی اور دوسری بات یہ ہے کہ جو تربیت دی جاوے ہی وہ بہن بیٹے نو ای نہیں دی جائے کہ منہ پھٹ رہو ای نہ دی جائے کہ تینے بزرگ آگے بولنا ہے ای نہ دی تینے سسر کے آگے اپنے جو ہے ترک بتوی جواب دینا ہے تینے وہاں جا کے حکومت قائم کرنی بالکل قتل بھی نہ ہوئے وہ بچی کی وہ بہن بیٹی کی جو ہماری بہن بیٹی اور دوسرن کی وہ بہو بن کے جاوے والو تعلیم ای جاوے کہ بیٹا تو ہنسی خوشی جب بھی تو آوے ابھی تو نیو گھر ہے تو یہاں میں اپنے آپ ایڈجسٹ کرنا ہے تینے یہاں کے اندر اپنے آپ جو ہے بنوانا ہے تینے اپنے جو ہے اپنے یہ ان کی خدمت کرنی ہے یہ تیرا ساس سسر نہ ہے یہ تیرا ماں باپ کی جگہ اور تینے ماں باپ کی ہی طریقے سمجھنا ہے تینے ان کی خدمت کرنی ہے جب یہ درس دیو جاوے ہو اور کہی جاوے کہ بیٹا آج کے بعد جب تیری شادی ہو چکی ناراض ہو کے ہمارے گھر نہ آئے گی بلکہ سوچ سمجھ کے شادی کر گا یہ میں تو بتا رہا ہوں کئی کامن نے ہم آخر میں کرا جو ہمارا پہلے کرنے والا وہ رشتہ ناتان کے جب معاملہ تھا جب ہم نے ڈسکس کرا وہاں میں نے ڈسکس کرے کہ تم پہلے ہی ایک دفعہ نہ 100 دفعہ سوچو 1000 دفعہ سوچو یا سو پہلے تم سگائی کرو چوری چاری کی اچھی طرح چھانٹ پٹک لیو لیکن جب تم فیصلہ کر لیو تو بچی لوگی کو بچی نے ایڈجسٹ کرنا مولڈ کرنا اپنے آپ سانچا میں ڈالنا بنے نیا گھر میں جا کے اور جب تم واسو کہہ دے گا کہ بیٹی تیرو کاٹ کے تو کوئی ہین بھیج سکے ویسے ناراض ہو کے تو نہ آئے گی تو وہ پھر ذہنی طور پہ تیار کری جاوے تیار ہو کے جاوے کہ انہوں نے گھر میں اپنا بسانو ہے بسنو ہے اور حالات کے تحت اپنے آپ ڈھالیں اور وہ ڈھالے ہی یا ہمارے طلاق کی شرح 0 ہی میں بات